رمضان بازار میاں والی میں مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے لگائے گئے سٹال بند کر دیے گئے۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی ساجد خان کہتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے 60 لاکھ روپے منظور ہوئے، جن میں سے 30 لاکھ ملے تھے جو کہ ختم ہو چکے ہیں۔ بقایا 30 لاکھ 15 رمضان کے بعد دیے جانے تھے، لیکن ضلع انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا کہ نئی حکومت آئے گی تو فنڈز جاری ہوں گے۔